أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام چینل کی طرف سے آج میں آپ کو اذان کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ آپ دوستوں کو میں پڑھ کر سناؤں گا اور آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کرے شیئر کرے اور چینل کو لازمی سبسکرائب کرے تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. ایک دفعہ پھر سن لے. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. یہ اذان کے بعد پڑھی جانے والی دعا ہے. آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس کو لازمی پڑھ لیا کریں, اگر جو مؤذن بھائی ہیں وہ تو اس کو لازمی پڑھ لیا کریں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.